الرابع المنادى، وهو اسم مدعو بحرف النداء لفظا، نحو يا عبد الله أي أدعو عبد الله. وحرف النداء قائم مقام أدعو. وحروف النداء خمسة، يا وأيا وهيا وأي والهمزة المفتوحة. وقد يحذف حرف النداء لفظا، نحو يوسف أعرض عن هذا. اچھا بھائی، گزشتہ سے پیوستہ سبق کے اندر ہم نے مفعول بہی کے بارے میں پڑھنا شروع کیا تھا، اور صاحب کتاب نے آپ کو بتلایا کہ مفعول بہی اس چیز کا نام ہے جس پر فاعل کا فعل واقع ہوتا ہے. ضرب زید عمران، یہ زید کی ضرب کس پر واقع ہوئی ہے؟ عمر پر. تو یہ عمر جو ہے مفعول بہی ہے بھائی، اور یہ مفعول بہی جو ہے اس کے فعل جو ہے اس کو حذف کیا جا سکتا ہے، اور یہ حذف دو قسم پر ہے. بعض اوقات یہ حذف جائز ہوتا ہے، اور بعض اوقات یہ فعل کا حذف واجب ہوتا ہے. فعل کا حذف جائز وہاں ہوتا ہے جہاں پر کوئی قرینہ موجود ہو، کوئی چیز ہو جو بتلا رہی ہو کہ یہاں پر یہ والا فعل حذف ہے، تو پھر فعل کو ذکر کرنے کی ضرورت نہیں، ویسے اس کا پتہ چل جائے گا تو اس کو حذف بھی کیا جا سکتا ہے، اور ذکر کرنا چاہیں تو ذکر بھی کر سکتے ہیں، دونوں جائز ہیں بھائی. اور بعض جگہیں وہ ہیں کہ جہاں پر فعل کو حذف کرنا واجب ہے، وہاں اگر آپ فعل کو حذف نہیں کرتے بلکہ ذکر کرتے ہیں تو یہ آپ کلام عرب کے اعتبار سے غلطی کر رہے ہیں بھائی. تو وہ جو جگہیں جہاں پر حذف کرنا واجب ہے وہ چار جگہیں ہیں. ان چار میں سے پہلی جگہ سماعی ہے، یعنی جس جو سماع پر، سننے پر موقوف ہے. عربوں سے ہم نے اسی طرح سنا ہے، اس کا ضابطہ کیا ہے، کس ضابطے کے تحت؟ تو کوئی ضابطہ کوئی نہیں، ضابطہ کوئی نہیں. تو اس کی مثال انہوں نے ذکر کی تھی، امرأً و نفسا، اور اسی طرح ونتہو خیرن لکم، اور اسی طرح اہلن و سہلن. اور اس کے بعد باقی جو قسمیں تھیں تین، وہ قیاسی ہیں بھائی. قیاسی یعنی ان جیسی جگہوں پر آپ کے لیے بھی اس فعل کو حذف کرنا واجب ہوگا بھائی. تو ان میں سے پہلی جگہ جو تھی وہ تحذیر تھی. تحذیر آپ نے پڑھا تھا، وہ معمول ہوتا ہے اتقی کی تقدیر کے ساتھ، یعنی وہاں اتقی یا اتقی جیسا کوئی لفظ محذوف ہوتا ہے، اور وہاں ما بعد سے ڈرانا مقصد ہوتا ہے. جیسے ایاک والاسد، یہ ایاک کیا ہے؟ یہ وہ معمول ہے جس کے فعل اتقی کو کیا کر لیا گیا، حذف کر لیا گیا. کس سے ڈرانا مقصد ہے؟ والاسد، یہ جو آگے اسد کا ذکر آ رہا ہے شیر، اس سے ڈرانا مقصود ہے بھائی. یا دوسری صورت یہ ہے کہ محذر منہ کو مقرر ذکر کیا جائے، یعنی وہ چیز جس سے ڈرایا جا رہا ہے اس کو دو دفعہ ذکر کیا جائے، جیسے الطریقہ الطریقہ. اور یہ جو دو دفعہ ذکر ہوتا ہے ان میں سے پہلا جو ہے یہ وہ مفعول بہی ہے جس کے فعل کو کیا کر لیا گیا، حذف، اور دوسرا اسی کے لیے تاکید ہے، اور مؤکد اور تاکید کا اعراب ایک جیسا ہوتا ہے. تو پہلے میں اگر آپ سے کوئی پوچھے یہ منصوب کیوں، تو آپ کہیں گے یہ مفعول بہی ہے، اور دوسرے میں اگر کوئی پوچھے یہ منصوب کیوں، تو آپ کیا کہیں گے، یہ تاکید ہے، اور مؤکد اور تاکید کا اعراب ایک ہوتا ہے. تیسری قسم جس کے عامل کو حذف کرنا واجب ہے، وہ ما ازمر عاملہ علی شریطۃ التفسیر، وہ اسم ہے جس کے عامل کو مقدر کر لیا جائے تفسیر کی شرط پر، یعنی آگے اس کی تفسیر لائی جائے، اس فعل کو حذف کر کے آگے اس کی تفسیر لائی جائے بھائی. تو وہ تیسری قسم ہوئی. کیا نام ہوا؟ ما ازمر عاملہ علی شریطۃ التفسیر. بھائی یہ کہتے کس کو ہیں؟ کہتے ہیں وہ ہر وہ ایسا اسم جس کے بعد آگے فعل آ رہا ہو یا شبہ فعل، یا شبہ فعل، اور وہ فعل یا شبہ فعل اسی اسم کی ضمیر میں یا اس کے متعلق کے اندر مشغول ہو. جب اس میں مشغول ہے تو اس اسم سے اعراض کر رہا ہے، اس سے منہ موڑ رہا ہے، اس میں عمل نہیں کر رہا، تو اس کے لیے پھر دوسرا فعل مقدر نکالنا پڑے گا. کبھی وہی فعل مقدر نکالنا پڑتا ہے اور کبھی اس کا مناسب. جیسے دو مثالیں میں نے ذکر کی تھیں، وہ ذہن میں رکھیں تو پھر پوری بات آپ کو سمجھ میں آ جائے گی. جب پہلی مثال زیدن ضربتہ،
یہ زیدن یہ ہے ما ازمر عاملہ علی شریطت تفصیل. دیکھو زیدن ایک اسم ہے اور اس کے بعد ایک فعل ہے ضربتہ, اور وہ ضربتہ اسی اسم یعنی زید کی ضمیر میں مشغول ہے. تو وہ فعل یا تو زید میں عمل کر سکتا ہے یا اس کی ضمیر میں عمل کر سکتا ہے, ایک وقت میں دونوں کے اندر تو عمل نہیں کر سکتا. تو لہذا اب یہ ضربتہ جو ہے جب یہ آگے ہا ضمیر ہے یہ کس کو لوٹ رہی ہے؟ زید. تو اب وہ تعریف اس پر لگائیں, زیدن یہ ایک اسم ہے جس سے ما قبل فعل کو کیا کر لیا گیا؟ حذف کیا گیا. کس شرط پر؟ کہ آگے اس کی کیا آ رہی ہے؟ تفسیر. یہ تو تھا ماؤز میرا عامل والا شریطتی تفسیر. یہ تو ویسے میں نے نام کی وضاحت کی. کہتے کس کو ہیں؟ کہتے ہیں زیدن مثلا ایک اسم ہے, اس کے بعد کیا آ رہا ہے؟ فعل, اور وہ فعل اس زید میں عمل نہیں کر رہا, اس سے منہ موڑ رہا ہے. کیوں منہ موڑ رہا ہے؟ کیونکہ وہ اس کی ضمیر میں عمل کر رہا ہے. اس طور پر کہ اگر اسی فعل کو اس اسم پر مسلط کریں تو وہ اسے نصب دے سکے. یہاں ماقبل میں ضرب تو نکال لیں تو وہ اس کو نصب دے سکتا ہے, اور معنی وہی رہتا ہے. ماقبل میں ہے ضرب تو زیدن, کیا معنی ہوا؟ میں نے زید کی پٹائی کی. اور ما بعد میں تھا ضرب تو ہو, اس کا بھی کیا معنی تھا؟ میں نے زید کی پٹائی کی. تو دیکھو وہی معنی وہی ہے, معنی میں کوئی تبدیلی نہیں آ رہی. معلوم ہو اسی فعل کو مسلط کر سکتے ہیں اور وہ اس کو نصب دے سکتا ہے, لیکن بعض جگہ اسی فعل کو مسلط نہیں کر سکتے تو پھر اس کے مناسب کوئی اور فعل مسلط کریں وہ اسے نصب دے سکے. جیسے دوسری مثال میں نے ذکر کی تھی, زیدن ضرب تو غلامہ. یہ زیدن ایک اسم ہے, یہ ہے ماؤز میرا عامل ہو علی شریطت تفصیل. یہ زیدن ایک اسم ہے, اس کے بعد ضربت غلامہ. ضربت ایک فعل آ رہا ہے اور وہ فعل اس زید کی ضمیر میں مشغول ہے یا اس کے متعلق میں مشغول ہے؟ یہ متعلق غلامہ, غلام زید کا غلام, زید کے غلام کا زید کے ساتھ کیا ہے؟ تعلق ہے یا نہیں ہے؟ وہ زید کا غلام ہے. تو یہ ضربت جو ہے زید کے بعد جو آ رہا ہے یہ زید کے متعلق یعنی اس کے غلام میں عمل کر رہا ہے, اور اس وجہ سے یہ زید کو نصب نہیں دے سکتا جو ما قبل میں زید گزرا. یہ کس میں عمل کر رہا ہے؟ ضربت کے بعد کون آ رہا ہے؟ غلامہ. یہ اس غلامہ کو کیا کر رہا ہے؟ نصب دے رہا ہے. تو جب زید کے متعلق میں عمل کر رہا ہے تو زید نے عمل یہاں نہیں کر, کیونکہ ایک مفعول چاہیے تھا وہ آ چکا. اس طور پر کہ اگر اسی فعل کو ماقبل میں مسلط کریں, مثلا اسی ضربت کو مسلط کر کے دیکھیں, کیا معنی بن گیا؟ کیا کلام کیا بن گیا؟ ضربت زیدن ضربت غلامہ. ما بعد میں کیا تھا؟ ضربت غلامہ, اس کا کیا معنی تھا؟ پٹائی کس کی ہوئی ہے؟ زید کے غلام کی. اور ماقبل میں ہم نے ضربت نکالا ضربت زیدن, اس سے تو پتا چل رہا ہے زید کی پٹائی ہوئی ہے, حالانکہ یہ تو مقصد ہی نہیں ہے. معلوم ہو اسی فعل کو یہاں مسلط نہیں کر سکتے, پھر کیا کریں گے؟ اس کے مناسب کوئی اور فعل مسلط کریں, کوئی اور فعل یہاں نکال لیں گے, اور وہ مثلا یہاں پر کیا ہے؟ اہنتو. کیونکہ جب زید کے غلام کی پٹائی کی, معلوم ہوا زید کی اہانت کی, اس کی تذلیل کی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اس کی توہین کی. تو یہاں پر وہ کون سا فعل ہے؟ اہانتو. میں نے اہانت کی زید کی. کیا اہانت کی؟ ضربتو غلامہ, میں نے اس کے غلام کی پٹائی کی. بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی. تو وہ مقامات چل رہے ہیں جہاں پر مفعول بہی کے فعل کو حذف کرنا واجب ہے. تین جگہیں گزر گئیں, پہلی سماعی تھی, دوسری تحذیر ہے, تیسری ما ازمر عاملہ علی شریطت تفسیر ہے. اب ہم چوتھی جگہ پڑھیں گے. تو کہتے ہیں الرابع المنادا, چوتھی جگہ جو ہے وہ منادا ہے. منادا ہے, منادا کسے کہتے ہیں؟ کہتے ہیں وہ ہو اسمن, وہ ایسا اسم ہے, مدعو بحرف النداء لفظا, جس کو پکارا جائے. مدعو جس کو پکارا جائے, بحرف النداء کس کے ساتھ؟ حرف ندا کے ساتھ, لفظا. اور وہ حرف ندا کس حیثیت سے ہو؟ لفظوں کے, یعنی لفظوں کے اندر موجود ہو. جیسے مثلا دیکھیے بھائی, نحو یا عبد اللہ, یا عبد اللہ, یہ ہے مثال جی. تو اس میں عبد اللہ جو ہے یہ منادا ہے. عبد اللہ کیا ہے؟ منادا. اس کو ندا دی گئی, اے عبد اللہ. اردو میں کیسے کہیں گے؟ اے عبد اللہ.
تو دیکھیے عبد اللہ، تو یہ عبد اللہ، دیکھو عبد کا لفظ منصوب ہے، مفعول بھی ہے بھائی، یہ مفعول بھی ہے، اور اس سے پہلے فعل تھا ادعو، میں پکارتا ہوں، میں پکار رہا ہوں، اصل میں تھا ادعو عبد اللہ، میں کس کو آواز دے رہا ہوں، ادعو کا معنی میں آواز دے رہا ہوں، میں پکار رہا ہوں، ادعو میں آواز دے رہا ہوں عبد اللہ، کس کو، عبد اللہ، پھر ادعو کو حذف کر لیا گیا اور اس کی جگہ کیا لے آئے، یا حرف ندا لے آئے، تو حرف ندا اس فعل کا قائم مقام ہے، حرف ندا کیا ہے، اس فعل کا قائم مقام ہے، اسی لیے انہوں نے کہا، جب مثال کتاب میں دیکھیں انہوں نے کہا کیا، کہا نحو یا عبد اللہ، اے عبد اللہ، اے ادعو عبد اللہ، یعنی میں آواز دے رہا ہوں عبد اللہ کو، میں پکار رہا ہوں عبد اللہ کو، اور اس ادعو کو حذف کر لیا گیا اور یا حرف ندا کو اس کا قائم مقام کر دیا گیا، تو یہ جس پر حرف ندا داخل ہو اس کو منادا کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں، تو یا عبد اللہ، اس میں منادا کون ہے، عبد اللہ، اور یہ عبد اللہ کو نصب کون دے رہا ہے، یہ یا نصب دے رہی ہے یا ادعو فعل نصب دے رہا ہے، ادعو، اور اس ادعو کو حذف کر لیا گیا، اور اس کو حذف کرنا واجب ہے، اس کو حذف کرنا واجب، آپ یہاں یوں نہیں کہہ سکتے ادعو عبد اللہ، ہاں کہہ سکتے ہیں، کہہ سکتے ہیں، لیکن پھر اس کو منادا نہیں کہیں گے، ہم تو بات منادا کی کر رہے ہیں، منادا کہتے ہی کس کو ہیں، جس سے پہلے کیا ہے حرف ندا، ادعو آپ کہیں گے، ٹھیک ہے آپ کہہ لیں، لیکن پھر اس کو منادا نہیں کہیں گے، جب آپ اس کو منادا بنائیں گے تو حرف ندا لانا پڑے گا، اور حرف ندا جب لائیں گے تو ادعو کو کیا کرنا پڑے گا، حذف کرنا پڑے گا، واجب ہے، تو معلوم ہوا منادا وہ مفعول بھی ہے جس کے فعل کو حذف کرنا واجب ہے، منادا وہ مفعول بھی ہے جس کے فعل کو حذف کرنا واجب ہے۔ اچھا ترکیب کیسے ہوگی، یا عبد اللہ، اس کی ترکیب کرو، یا عبد اللہ، یا حرف ندا قائم مقام، ادعو فعل کے، اب ترکیب کرو، ادعو فعل، انا ضمیر اس کے اندر، میں پکار رہا ہوں نا، متکلم کا صیغہ ہے، ادعو فعل، انا ضمیر اس کے اندر مرفوع محلن اس کا فاعل، عبد اللہ، عبد منصوب لفظان مضاف، اور لفظ اللہ مجرور لفظان مضاف الیہ، اچھا عبد منصوب کیوں ہے، مفعول بھی ہے، لفظ اللہ مجرور کیوں ہے، کیونکہ مضاف الیہ ہے، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر یہ مفعول بھی ہوا فعل، ادعو فعل کے، ادعو فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا، خبریہ نہیں، انشاء ہے، انشاء، جملہ خبریہ تو اس کو کہتے ہیں جس کے کہنے والے کو سچا یا جھوٹا کہا جا سکے، اور وہ آپ کو کوئی بات سنائے تو آپ اس کو کہہ سکتے ہیں یہ سچ بول رہا ہے یا جھوٹ بول رہا ہے، اور یہاں تو کوئی بات نہیں سنائی جا رہی، یہاں تو کسی کو متوجہ کیا جا رہا ہے، بتلایا میں کسی کو آواز دیتا ہوں اے زید، مجھے کوئی نہیں کہہ سکتا یہ سچ بول رہا ہے یا جھوٹ بول رہا ہے، کیونکہ میں نے کوئی بات ہی نہیں کی، میں نے تو صرف اس کو اپنی طرف کیا کیا ہے، متوجہ کر رہا ہوں، ندا دے رہا ہوں، تو لہذا اس کو، اسی لیے ندا کس قبیل سے ہے، انشاء، انشاء، تو کیا ہوا، ادعو عبد اللہ، یہ کیا کون سا جملہ ہوا، جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی، دوبارہ تعریف سنیں بھائی، چوتھی قسم منادا ہے، وہ اسم مدعو بحرف ندا لفظا، وہ ایسا اسم ہے جس کو پکارا جائے حرف ندا کے ساتھ لفظا، باعتبار لفظوں کے، یعنی لفظوں میں ہوتا ہے وہ یا حرف ندا، نحو یا عبد اللہ، جیسے یا عبد اللہ، ای ادعو عبد اللہ، وحرف النداء قائم مقام ادعو، اور حرف ندا جو ہے وہ قائم مقام ہوتا ہے ادعو فعل کے، وحروف النداء خمسۃ، اور حروف ندا پانچ ہیں بھائی، یا و ایا و حیا و اے والحمزۃ المفتوحہ، بھائی یہ پانچ حروف ندا ہیں، ان کے ساتھ ندا عرب دیتے ہیں، کبھی کہیں گے یا عبد اللہ یا کے ساتھ، کبھی کہیں گے ایا عبد اللہ ایا ایا کہیں گے، بات سمجھ میں آ گئی بھائی، یہ بھی حرف ندا ہے، کبھی حیا کہیں گے حیا عبد اللہ،
اور کبھی آئے کہیں گے آئے پکارنے کے لیے اے عبد اللہ، اور کبھی صرف حمزہ مفتوحہ، صرف حمزہ لے آئیں گے جس پر زبر ہوگی، حمزہ مفتوحہ ہوگا عبد اللہ عبد اللہ، تو یہ حمزہ ندا کے لیے ہے۔ تو یہ پانچ ہیں بھائی، پانچ ان میں سے یاد رکھنا جن کے حروف تھوڑے وہ قریب کے لیے، جن کے حروف زیادہ وہ دور کے لیے، اور یا عام ہے قریب کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے دور کے لیے بھی۔ زید آپ سے دور ہے، دور ہے تو آپ آواز دیں گے آیا زیدو، یا آپ آواز دیں گے حیا زیدو۔ یہ آیا اور حیا سے ہی پتا چل گیا کہ زید آپ سے دور ہے، اگر قریب ہے تو کیسے کہیں گے اے زیدو یا ازیدو، جن میں حروف تھوڑے ہیں، اور یا عام ہے قریب کے لیے بھی آپ کہہ سکتے ہیں یا زیدو، دور ہو پھر بھی آپ کہہ سکتے ہیں یا زیدو۔ بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئے؟ اور ایک اور نقطہ یہاں یاد رکھیں، ایک اور نقطہ، لفظ اللہ کے ساتھ صرف یا حرف ندا استعمال ہوتا ہے، باقی نہیں۔ یا اللہ، یا اللہ، اللہ کو پکارتے ہیں آپ تو صرف کیا کہیں گے یا کہیں گے۔ یہاں پر آیا حیا آیا اور حمزہ کو استعمال کرنا درست نہیں ہے بھائی۔ تو کہتے ہیں وہ حروف الندا خمسۃ، اور حروف ندا پانچ ہیں، یا و آیا و حیا و اے والحمزۃ المفتوحہ، یہ پانچ ہیں۔ وقد یحذف حرف الندا لفظا، اور کبھی کبھار حذف کر لیا جاتا ہے حرف ندا کو لفظا، باعتبار لفظوں سے حذف کر لیا جاتا ہے، البتہ ارادے میں ہوتا ہے، مراد وہ ہوتا ہے، جیسے قرآن میں بھی آیا ہے نحو مثال کے طور پر یوسف اعرض عن ھذا، یا یوسف، یوسف سے پہلے کیا لفظ محذوف ہے یا۔ اور یہ بھی یاد رکھنا حذف صرف یا کو کیا جاتا ہے اور کسی کو حذف نہیں، جب کہہ دیا جائے حرف ندا محذوف ہے تو سمجھ جائیں یا محذوف ہے، کیونکہ آیا حیا اے اور حمزہ کو حذف نہیں کیا جاتا۔ تو یا یوسف اعرض عن ھذا، یا یوسف، اے یوسف علیہ السلام اعرض عن ھذا، اس سے اعراض کرو، اس سے منہ موڑ لو، یعنی اس کو چھوڑ دو۔ معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو یہاں پر کیا ہے حرف ندا محذوف ہے بھائی، اور لفظ یوسف کیا ہے، یہ منادا ہے، منادا ہے۔ وعلم ان المنادا علی اقسام، جان لے تو کہ منادا جو ہے علی اقسام کئی قسم پر ہے۔ فان کان مفردا معرفتا، اگر منادا جو ہے مفرد معرفہ ہو، یبنا علی علامت الرفع، تو وہ مبنی ہوگا علامت رفع پر۔ اگر منادا کیا ہو، مفرد ہو اور معرفہ ہو، تو وہ مبنی ہوگا کس پر، علامت رفع پر۔ کا ضمتی، جیسے کہ ضمہ و نحویہ اور ضمے جیسے اور حروف ہیں جو علامت رفع ہیں بھائی۔ ضمے کے لیے کیا کیا آتا ہے، علامت رفع کیا کیا ہیں، رفع کی صورتیں کتنی ہیں، کبھی رفع کس کی صورت میں آتا ہے، ضمہ کی صورت میں۔ جاءنی زیدن، دیکھو یہ زیدن کا رفع بتلا رہا ہے کہ یہ فاعل ہے، تو رفع کی ایک صورت کیا ہے، ضمہ۔ کبھی یہ رفع کس کی صورت میں ہوتا ہے، واو کی صورت میں۔ جاءنی مسلمون، دیکھا یہ واو بتلا رہا ہے کہ یہ مسلمون جاء کے لیے فاعل ہے۔ اور کبھی کبھار یہ رفع کی علامت کیا ہوتی ہے، الف ہوتی ہے۔ جاءنی رجلانی، آئے میرے پاس کوئی دو آدمی بھائی، معنی سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ تو علامت رفع ضمے کی صورت بھی ہو سکتا ہے اور واو بھی ہو سکتا ہے اور الف بھی۔ تو بہرحال جو بھی علامت ہوگی اس پر وہ مبنی ہوگا، منادا مفرد معرفہ اس پر کیا ہوگا، مبنی ہوگا۔ جیسے یا زیدو، یا زیدو اور یا رجلو، تو دیکھو یہ یا زیدو میں زیدو کیا ہے، مبنی ہے، مبنی ہے کس پر، علامت رفع کیا ہے یہاں، ضمہ، یہ مبنی علی الضم ہے، مبنی علی الضم۔ اور یا رجلو یہ بھی کیا ہے، مبنی علی الضم۔ یا زیدانی یہ کیا ہے، مبنی علی الالف ہے۔ و یا زیدونا یہ کس پر ہے، یہ کیا ہے، مبنی علی الواو۔
مبنی علی الواو ہے. صورت سمجھ میں آگئی بھئی؟ تو معلوم ہوا منادا مفرد معرفہ ہو تو وہ مبنی ہوگا کس پر؟ علامت رفع پر. یعنی مبنی ہوگا. کہنا یہ چاہتے ہیں منادا, توجہ ہے ادھر بھئی, منادا مفرد معرفہ ہو تو وہ کیا ہوگا؟ مبنی ہوگا, مبنی ہوگا, اور علامت رفع پر مبنی ہوگا. جو بھی علامت رفع ہو وہ آپ خود دیکھ لیجئے گا, ضابطہ آپ کو بتا دیا. کون سا منادا؟ مفرد معرفہ. کیا معنی مفرد اور کیا معنی معرفہ؟ پہلے اس کو سمجھ لیں. یاد رکھو علم نحو کی کتابوں میں جب مفرد کا لفظ آئے تو وہ چار چیزوں کے مقابلے میں آ سکتا ہے. کبھی ایک کے مقابلے میں آئے گا, کبھی دوسری کے, کبھی تیسری کے, کبھی چوتھی کے. وہ آپ نے موقع محل کے مطابق پہچاننا ہے کہ یہاں مفرد سے کون سا مفرد مراد ہے. کبھی کبھار یاد رکھو مفرد مرکب کے مقابلے میں آتا ہے. کبھی مفرد کس کے مقابلے میں آتا ہے؟ جب کہہ دیا جائے یہ مفرد ہے, آپ سمجھ جائیں یہ معلوم ہوا مرکب نہیں ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ کبھی مفرد کس کے مقابلے میں آتا ہے؟ مرکب. جیسے کلمہ کی تعریف پڑھی تھی آپ نے, الکلمتو لفظ وضع لمعنی مفرد. دیکھا یہاں یہ مفرد آیا تھا, یہ کس کے مقابلے میں ہے؟ مرکب. وہ معنی مرکب نہ ہو بلکہ کیا ہو؟ مفرد. یا وہ لفظ کیا ہو؟ مفرد ہو. بھئی لفظ کی بھی صفت بن سکتا تھا نا مفرد, اور معنی کی بھی صفت. لفظ کی صفت بنائے تو کیا معنی؟ وہ لفظ کیا ہو؟ مفرد ہو, یعنی مرکب نہ ہو. اور اگر معنی کی صفت بنائے تو معلوم ہو وہ معنی مفرد ہو, یعنی مرکب نہ. تو کبھی کبھار مفرد آتا ہے کس کے مقابلے میں؟ مرکب کے مقابلے میں. جب کہہ دیا جائے یہ مفرد ہے, آپ سمجھ جاتے ہیں معلوم ہوا کہ یہ مرکب نہیں ہے. اسی طرح کبھی مفرد جو ہے وہ تثنیہ اور جمع کے مقابلے میں آتا ہے. جب آپ کو کہہ دیا جائے یہ مفرد ہے, آپ سمجھ جاتے ہیں معلوم ہو یہ تثنیہ اور جمع نہیں ہے. مثلا میں کہتا ہوں ہوا مفرد کی ضمیر ہے, آپ سمجھ گئے معلوم ہوا یہ تثنیہ اور جمع نہیں ہے. بات سمجھ میں؟ یہاں مفرد مرکب کے مقابلے میں نہیں ہے بلکہ کس کے مقابلے میں ہے؟ میں نے کہا یہ ضمیر مفرد کی ہے, کیا مانا؟ مرکب نہیں ہے, یہ تثنیہ اور جمع نہیں ہے. تثنیہ اور جمع نہیں ہے, تو یہاں مفرد کس کے مقابلے میں آیا؟ تثنیہ اور جمع کے مقابلے میں آیا. پہلے جو مفرد آیا تھا کس کے مقابلے میں؟ مرکب. اب جو مفرد آیا تثنیہ اور جمع. اور کبھی کبھار مفرد آتا ہے جملے کے مقابلے میں. کس کے مقابلے میں؟ جملے کے مقابلے میں. جب کہہ دیا جائے یہ مفرد ہے, معلوم ہوا کہ یہ جملہ نہیں ہے. جب کیا کہہ دیا جائے تو کیا مانا؟ جملہ نہیں ہے. اور کبھی کبھار مفرد جو ہے وہ مضاف اور مشابہ مضاف کے مقابلے میں آتا ہے. جب کہہ دیا جائے یہ مفرد ہے, معلوم ہوا یہ مضاف بھی نہیں اور مشابہ مضاف بھی نہیں. مضاف جانتے ہو یا نہیں؟ دیکھیے آگے ایک دو سطریں چھوڑ کر ایک مثال آ رہی ہے, تین سطریں چھوڑ کر. وَيُنصَبُ إِن كَانَ مُضَافًا نَحْوُ يَا عَبْدَ اللَّهِ أَوْ مُشَابِهًا لِلْمُضَافِ نَحْوُ يَا طَالِعًا جَبَلًا. مل گئی عبارت بھائی کہ نہیں ملی؟ دو تین سطریں چھوڑ کر ہے, دو سطریں چھوڑ کر, بلکہ ایک ڈیڑھ سطر چھوڑ کر ہے. یہ دوبارہ دیکھیے, وَيُنصَبُ إِن كَانَ مُضَافًا نَحْوُ يَا عَبْدَ اللَّهِ أَوْ مُشَابِهًا لِلْمُضَافِ نَحْوُ يَا طَالِعًا جَبَلًا. مل گئی عبارت بھائی؟ اب دیکھیے یا عبد اللہ, یا حرف ندا ہے اور عبد اللہ کیا ہے؟ منادا ہے, منادا. لیکن آپ اس میں دیکھ رہے ہیں عبد اللہ, عبد مضاف, لفظ اللہ مضاف الیہ. تو اصل میں منادا کون ہے؟ عبد ہے, عبد پہلا لفظ, اور یہ مضاف ہو رہا ہے. تو منادا کس قسم کا ہے؟ مضاف, مضاف. اور آگے آ رہا مشابہ للمضاف, جیسے یا طالعا جبلا, اے طالع, یا جبل پہاڑ کو کہتے ہیں, طالع چڑھنے والا, یا طالعا جبلا, اے پہاڑ پر چڑھنے والے, اے پہاڑ پر چڑھنے والے. تو اس یہ ہے مشابہ مضاف. عبداللہ کیا تھا؟ عبداللہ میں عبد کا لفظ کیا تھا؟
بھائی یا عبد اللہ اس میں سے منادا کیا ہے؟ پہلا لفظ ہے عبد، عبد یہ کیا ہے؟ مضاف، اور یہ مضاف ہے. اور آگے یا طالعا جبلا، اس میں منادا کون ہے؟ طالع، یہ مشابہ مضاف ہے. پہلے میں عبد اللہ میں عبد کیا ہے؟ یہ مضاف ہے، مضاف ہے، تو یہ منادا مضاف ہے. اور آگے یا طالعا جبلا میں منادا کون؟ طالع، اور یہ مشابہ مضاف ہے. بھائی دیکھیے مضاف کا معنی پورا نہیں ہوتا جب تک اس کے ساتھ مضاف الیہ نہ ملائیں. مضاف کا معنی پورا نہیں ہوتا جب تک اس کے ساتھ مضاف الیہ نہ ملائیں. تو مضاف محتاج ہوتا ہے مضاف الیہ کا. دیکھیے یہ ہے مضاف، اور یہ اس کے بعد کون آیا؟ مضاف الیہ. تو یہ مضاف اس کا معنی پورا تبھی ہوگا جب یہ کس کے ساتھ مل جائے گا؟ مضاف الیہ. تو مضاف الیہ اپنا معنی پورا ادا کرنے میں کس کا محتاج؟ مضاف الیہ. جب تک مضاف الیہ نہیں ملائیں گے بات پوری نہیں ہوگی. مثلا میں کہنا چاہتا ہوں زید کا غلام، غلام زیدن، جب تک اس غلام کے ساتھ زید کا لفظ نہیں ملے گا بات پوری نہیں ہوگی. زید کو ذرا ہٹا دو غلام، پھر تو کوئی بھی غلام ہو سکتا ہے. اور میں ہر غلام کی بات کر رہا ہوں یا کسی خاص غلام کی بات کر رہا ہوں؟ میں خاص غلام کی بات کر رہا ہوں جو کہ زید کا غلام ہے. تو اس غلام کے ساتھ جب تک زید کا لفظ نہیں ملائیں گے بات پوری نہیں ہوگی. تو معلوم ہوا مضاف اپنا معنی ادا کرنے میں کس کا محتاج؟ مضاف الیہ کا محتاج. اسی طرح یاد رکھو ایک مشابہ مضاف ہوتا ہے. مشابہ مضاف اس میں وہ مضاف مضاف الیہ تو نہیں ہوتے آپس میں، لیکن پہلا لفظ دوسرے لفظ کا محتاج ہوتا ہے اپنا معنی پورا ادا کرنے میں. جیسے یا طالعا جبلا، طالع کا معنی چڑھنے والا، کس پر چڑھنے والا؟ جبلا پہاڑ پر. بھائی چڑھنے والا، چڑھنے والا تو چھت پر چڑھنے والا بھی ہو سکتا ہے، سیڑھی پر چڑھنے والا بھی ہو سکتا ہے، دیوار پر چڑھنے والا بھی ہو سکتا ہے، کوئی بھی مراد ہو سکتا ہے. لیکن ہر ایک مراد ہے یہاں پر نہیں. مراد کون سا ہے؟ پہاڑ پر چڑھنے والا. تو جب تک یہ جبلن کا لفظ ساتھ نہیں ملائیں گے معنی پورا نہیں ہوگا. لیکن طالعن جبلن، ذرا ان پہ غور کرو، یہ آپس میں مضاف مضاف الیہ نہیں ہے، ورنہ تو جبلن مضاف الیہ مجرور ہوتا ہے. یا طالعا جبلن ہونا چاہیے تھا اور مضاف پر تنوین بھی نہ آتی، لیکن یہ دونوں آپس میں مضاف مضاف الیہ، مضاف مضاف الیہ تو نہیں ہے. لیکن پہلا لفظ کیا ہے؟ محتاج ہے دوسرے لفظ کا. کس چیز میں؟ اپنا معنی پورا پورا کرنے میں، پورا ادا کرنے میں. تو یہ بھی کس کی طرح ہوئے؟ مضاف مضاف الیہ جیسے ہی ہوئے، لیکن ہے تو نہیں، تو اس کو کہتے ہیں مشابہ مضاف. یہ کس کے مشابہ ہے؟ مضاف کے مشابہ ہے. جیسے مضاف محتاج تھا مضاف الیہ کا، یہ بھی محتاج ہے دوسرے لفظ کا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو لہذا کبھی کبھار بات چل رہی تھی مفرد کی، مفرد کا لفظ لاتے ہیں تو اعراض ہوتا ہے، مقصد جو ہوتا ہے وہ مضاف اور مضاف اور مشابہ مضاف کو نکالنا. کبھی کبھار مفرد کس کے مقابلے میں آتا ہے؟ مضاف اور مشابہ مضاف. جب کہہ دیا جائے کہ یہ مفرد ہے تو معلوم ہوا یہ مضاف بھی نہیں اور مشابہ مضاف بھی نہیں. اور یہاں پر یہی مراد ہے. منادا کی بحث میں جب مفرد کا لفظ آ جائے تو کس کو نکالنا ہے؟ کس کو نکالنا مقصد ہوتا ہے؟ مضاف اور مشابہ مضاف کو. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو اب پھر مجھے سنائیے بھائی، علم نحو کے اندر مفرد کا لفظ آ جائے تو کتنی چیزوں کے مقابلے میں آتا ہے؟ چار چیزوں کے مقابلے میں آتا ہے. کبھی مفرد کس کے مقابلے میں آتا ہے؟ مرکب کے مقابلے میں. کبھی مفرد کس کے مقابلے میں آتا ہے؟ تثنیہ اور جمع کے مقابلے میں. کبھی مفرد کس کے مقابلے میں آتا ہے؟ جملے کے مقابلے میں. اور کبھی مفرد مضاف اور مشابہ مضاف کے مقابلے میں آتا ہے. تو جس کے مقابلے میں ہے اسی کو نکالنا مقصد ہوتا ہے. مثلا میں کہتا ہوں یہ مثلا تعریف کی تھی، الکلمۃ لفظ وضع لمعنی مفرد، کلمہ ایسا مفرد لفظ ہے. یہاں مفرد سے کیا مراد ہے؟ یہاں مفرد کس کے مقابلے میں ہے؟ مرکب. معلوم ہوا مفرد لفظ ہو یعنی مرکب نہ ہو. اور مثلا میں آپ سے کہتا ہوں ہوا ضمیر مفرد کی ہے، یہاں مفرد کس کے مقابلے میں ہے؟ تثنیہ جمع کے مقابلے. یعنی معلوم ہو یہ تثنیہ کی ضمیر بھی نہیں ہے اور جمع کی ضمیر بھی نہیں ہے.
اور کبھی کبھار یہ مفرد کا لفظ کس کے مقابلے میں آتا ہے؟ جملے کے مقابلے میں. مثلا میں کہتا ہوں زید مفرد ہے, کیا مانا؟ جملہ نہیں ہے. صورت سمجھ میں آ گئی. اور کبھی کبھار مفرد کس کے مقابلے میں آتا ہے؟ مضاف اور مشابہ مضاف کے مقابلے میں. جب کہہ دیا جائے یہ لفظ مفرد ہے تو کیا مانا؟ مضاف بھی نہیں اور مشابہ مضاف بھی نہیں, اور یہاں پر یہی مراد ہے. تو کہتے ہیں ان المنادى على اقسام, کہ منادا کئی قسم پر ہے. فان کان مفردا, اگر منادا کیا ہو؟ مفرد ہو, یعنی مضاف بھی نہ ہو کیونکہ اس کی بات آگے پھر وہ کریں گے, اور مشابہ مضاف بھی نہ ہو کیونکہ اس کی بات بھی آگے کریں گے, کیونکہ اس صورت میں وہ منصوب ہوتا ہے. یا عبد اللہ, عبد پر کیا پڑھ رہا ہوں میں؟ نصب. یا طالعا جبلا, یہ طالع پر کیا پڑھ رہا ہوں؟ نصب. کیونکہ جب وہ منادا مضاف یا مشابہ مضاف ہو تو اس پر نصب پڑا جاتا ہے, وہ علامت رفع پر مبنی نہیں ہوتا, تو اس کو نکال دیا. تو کہتے ہیں فَإِنْ كَانَ مُفْرَدًا, اگر منادا جو ہے مفرد ہو, مَعْرِفَتًا اور مفرد بھی ہو معرفہ بھی ہو, یعنی نکرہ نہ ہو, نکرہ نہ ہو. بھئی یاد رکھو ایک قیمتی بات, آپ نے پڑھا ہے آج تک کہ کسی اسم پر یا یوں کہیں نکیرہ پر جب الف لام داخل ہو جائے تو وہ اس کو معرفہ بنا دیتا ہے. جیسے رجلن کا معنی ہے کوئی آدمی, لیکن اس پر الف لام لے آئیں الرجلو, تو یہ اب کیا بن گیا؟ معرفہ. اب معلوم ہو کوئی خاص متعین آدمی مراد ہے. اردو میں اس کا ترجمہ کس طرح کریں گے؟ وہ آدمی, معلوم ہو کسی متعین کی طرف اشارہ ہے الرجل. بات سمجھ میں آ گئی؟ معلوم ہوا یہ الف لام اعلی تعریف ہیں. کیا ہیں؟ اعلی تعریف, تعریف کا اعلی ہیں. جس لفظ پر داخل ہوں گے اس کو کیا بنا دیں گے؟ معرفہ. تو الف لام کیا ہے؟ اعلی تعریف. اسی طرح یاد رکھنا یہ جو حرف ندا ہے یہ بھی اعلی تعریف ہے, جس اسم پر داخل ہوتا ہے اس کو معرفہ بنا دیتا ہے. جیسے رجل, رجل کا معنی کوئی آدمی, لیکن جب اس پر یا حرف ندا داخل ہوا یا رجل اے آدمی, اب مجھے بتائیے جب آپ اس طرح آواز دیں گے تو کسی متعین آدمی کو آواز دیں گے یا آنکھیں بند کر کے ویسے ہی کہہ دیں گے؟ متعین. ایک آدمی آپ کے سامنے سے گزر رہا ہے, آپ کو اس کا نام نہیں آتا, یا نام تو آتا ہے ایک دم ذہن میں نہیں آیا اور آپ جلدی آواز دینا چاہتے ہیں, آپ نے کیا کہہ دیا؟ یا رجلو. تو دیکھو اب رجل کا لفظ اس پر الف لام نہیں داخل, ہونا نکرہ چاہیے, لیکن آپ مجھے بتائیے یہ کسی بھی آدمی کو آواز ہے یا کسی متعین آدمی کو آپ نے آواز دی؟ متعین کو. تو دیکھا یہ یا کی وجہ سے کیا بن گیا ہے؟ معرفہ بن گیا ہے. تو جیسے الف لام اعلی تعریف ہیں, اسی طرح یہ حرف ندا بھی کیا ہیں؟ حروف ندا, یہ بھی اعلی تعریف ہیں, اور یہ جب نکرہ پر داخل ہوتے ہیں تو اس کو معرفہ بنا دیتے ہیں. تو انہوں نے کہا منادا اگر مفرد معرفہ ہو تو مبنی ہوگا کس پر؟ علامت رفع پر. مفرد کا معنی تو سمجھ میں آ گیا, مفرد کے کیا معنی؟ یعنی مضاف یا مشابہ مضاف نہ ہو, اور نیز معرفہ ہو. تو یاد رکھیے معرفہ سی یہاں مراد عام ہے, چاہے قبل ندا ہی وہ معرفہ ہو چاہے بعد ندا وہ معرفہ بن جائے. مثلا میں پکارتا ہوں, دو مثالیں آگے وہ ذکر بھی کر رہے ہیں, یا زیدو اور یا رجولو. زید کسی کا نام ہے, علم ہے, اور علم کیا ہے؟ نکرہ ہوتا ہے یا معرفہ؟ معرفہ. تو زید کا لفظ ندا سے پہلے ہی معرفہ تھا, میں ندا نہ بھی دوں تو بھی کیا ہے؟ زید کا لفظ معرفہ. تو میں نے کہا یا زید. اب آپ مجھے بتائیے یہ زید کا لفظ یا کی وجہ سے معرفہ بنا یا پہلے سے ہی معرفہ تھا؟ پہلے سے معرفہ تھا. تو یہ قبل ندا ہی معرفہ ہے, قبل ندا ہی معرفہ. اور دوسری مثال رجل, رجل کا لفظ معرفہ ہے یا نکرہ؟ نکرہ. میں کہتا ہوں یا رجلو, اب کیا بن گیا؟ معرفہ. تو دیکھو قبل ندا یہ نکرہ تھا اور بعد ندا یہ کیا بن گیا؟ معرفہ. تو معرفہ سے یہاں مراد عام ہے کہ معرفہ ہونا چاہیے, معرفہ ہو چاہے پہلے سے معرفہ تھا تو بھی معرفہ ہے, چاہے ندا کے بعد کیا بن گیا ہے؟ معرفہ. بس معرفہ ہونا چاہیے.
سورت سمجھ میں آ گئی. جب آپ ندا, جب وہ منادا ہو تو معرفہ ہونا چاہیے, جب منادا ہو تو جیسے یا زید, بے شک پہلے سے معرفہ ہے کوئی حرج نہیں, ندا کے بعد بھی کیا ہے معرفہ, ہم نے بھی معرفہ کی بات کی. یا رجلو, بے شک ندا سے پہلے نکرہ تھا لیکن اس وقت تو کیا ہے معرفہ. تو منادا کیا ہو, مفرد ہو اور معرفہ, معرفہ چاہے قبل ندا ہو چاہے بعد ندا دونوں کو شامل ہے. جب منادا مفرد معرفہ ہو تو یبنا علی علامت الرفع, تو وہ مبنی ہوگا کس پر, علامت رفع پر. علامت رفع کیا ہے, کہتے ہیں کزمت ونحویہا, جیسے ضمہ ہے اور اس جیسے اور حروف, کزمت ونحویہا جیسے کہ ضمہ ہے اور اس جیسی اور چیزیں, جیسے الف بین سطور دیا بھی ہوا ہے, کل الف والواو جیسے الف اور واو. نحو مثال کے طور پر یا زید, جی یا زید, اب مجھے بتائیے یہ زید کیا ہے, مفرد بھی ہے اور معرفہ بھی ہے, اور جب منادا یا بھی حرف ندا بھی داخل ہو گیا تو یہ منادا ہوا, اور منادا کس قسم کا ہے, مفرد ہے معرفہ ہے, تو یہ کیا ہوگا مبنی ہوگا کس پر, علامت رفع پر. اور علامت رفع زید, زید پر رفع کس طرح آتا ہے, زیدن جاءنی زیدن, دیکھو ضمے کی صورت میں آتا ہے تو اسی میں مبنی ہو جائے گا, وہ جو اس پر جس طرح کا بھی ضمہ آتا تھا اسی پر کیا بن جائے گا مبنی. یا زید, بھئی پتہ کیسے چلا یہ مبنی ہے, اس کو معرب کیوں نہیں کہتے کہ یہ مرفوع ہے, مرفوع نہیں کہہ رہے بلکہ کیا کہہ رہے ہیں, مبنی علی الضم کہہ رہے ہیں, کیا کہہ رہے ہیں مبنی علی الضم, تو مرفوع کیوں نہیں کہتے, مرفو کہو گے تو کہیں گے یہ معرب ہے, مرفو کہیں گے تو کیا ہوگا بھئی, ایک ہے نا معرب جس پر رفع نصب جر وغیرہ ظاہر ہوتے ہیں, کیا ہوتے ہیں ظاہر ہوتے ہیں, اور ایک ہے مبنی, مبنی کی حالت اسی طرح رہتی ہے اس میں کسی قسم کی تبدیلی نہیں آتی. تو سوال پیدا ہوتا ہے یا زید, اس زید اس پر ہم کیا پڑھ رہے ہیں ضمہ, تو آپ اس کو مبنی کیوں کہہ رہے ہیں, آپ اس کو مرفوع کہہ دیں, اشکال سمجھ میں آ رہا ہے. ہاں جواب میں پہلے بھی ایک ذکر کر چکا ہوں اس طرح کا, کیا جواب کہ بھئی اگر یہ معرب ہوتا تو اس پر تنوین آتی, یا زیدن, تنوین نہیں آ رہی, معلوم ہوا یہ مبنی ہے. جیسے بھئی وہ ایک دو صفحے پیچھے مثال آئی تھی, کون سی, لا رجل قائم, لا رجل قائم, یہاں میں نے بتلایا تھا کہ یہ رجل جو ہے مبنی علی الفتح ہے, تو میں نے کہا اشکال بھی ذکر کیا تھا کہ اس کو مبنی کیوں کہتے ہو, اوپر افضل مین کا آیا تھا اس کو معرب ہی کہتے ہو اور وہاں کہتے ہو منصوب لفظن, اور یہاں کہتے ہو لا رجل کے اندر کہتے ہو مبنی علی الفتح, اس کو مبنی کہتے ہو اس کو معرب کہتے ہو, تو وجہ کیا, میں نے بتلایا تھا کہ وہ تو غیر منصرف ہے اس لیے وہاں پر تنوین نہیں آئی, یہ رجل یہ تو غیر منصرف نہیں ہے, اگر یہ معرب ہوتا تو اس پر کیا آنی چاہیے تھی تنوین, اسی طرح زید, زید اس پر بھی تنوین آنی چاہیے تھی اگر یہ معرب ہوتا, تنوین تو صرف کس پر نہیں آتی, معرب ہو اور تنوین نہ آئے یہ صرف کس میں ہوتا ہے, غیر منصرف, کس میں, غیر منصرف, اور یہ تو غیر منصرف نہیں ہے بھائی, اس میں تو دو صفحے نہیں علامت منع صرف کے, تو اس پر تو تنوین آنی چاہیے تھی, تنوین نہیں آ رہی, معلوم ہوا یہ معرب ہے ہی نہیں اس وقت بلکہ کیا بن چکا ہے مبنی, کیونکہ مبنی پر تنوین نہیں آتی. بات سمجھ میں آ گئی. یا زید, اسی طرح دیکھیے یا رجلو, پہلی مثال ہے کہ منادا ندا سے پہلے ہی کیا تھا معرفہ تھا, اور یا رجلو وہ منادا ہے جو ندا سے پہلے معرفہ نہیں تھا بلکہ ندا کے بعد کیا بن گیا معرفہ, اور یہ دونوں ہیں مبنی ہیں ضمے پر, مبنی علی الضم ہے, مبنی علی الضم ہے. اور یا زیدانی یہ کیا ہے, مبنی علی الالف ہے, اور یا زیدونا مبنی علی الواو ہے, یعنی جو بھی علامت رفع ہوگی تو اسی پر مبنی ہو جائے گا. اب آپ سے کوئی ترکیب کہے کہ ترکیب کرو یا زیدو, تو ترکیب یوں کریں گے بھائی,
زید مبنی علی الضم، بے شک علی الضم نہ بھی کہیں، ضمے پر مبنی آپ کو پتہ لگ گیا یا نہیں؟ ہاں، وہ ذکر کریں یا نہ کریں، کر دیں تو اچھی بات ہے، تو مبنی ہے. اور مبنی کا اعراب کیسے بتاتے ہیں؟ محلن بتاتے ہیں. اور یہ منادا کیا ہوتا ہے آپ کو ابھی اوپر شروع میں بتایا تھا، یہ مفعول بھی ہے دراصل، اور اس کے عامل کو حذف کرنا واجب ہے، اور وہ کیا ہوتا ہے؟ ادعو. اور یہ حرف ندا اس کا قائم مقام ہوتا ہے. تو یہاں پر بھی یوں کہیں گے زید مبنی علی الفتح، مبنی علی الضم، زید مبنی علی الضم. آگے ہاں منصوب، یہ تو مبنی ہے بس، صرف اتنا، بلکہ مبنی علی الضم، ضم کہنے کی بھی نہیں ضرورت، بس اتنا کہہ دو مبنی ہے. اور مبنی اب اس کا اعراب بتاؤ. شاباش، منصوب محلن. منصوب کیوں؟ مفعول بھی ہے. محلن کیوں؟ کیونکہ مبنی ہے بھائی. سورت سمجھ میں آ گئی؟ زید، اب یوں پڑھیں زید مبنی علی الضم، چاہے پوری بات کر دیں مبنی علی الضم، چاہے صرف اتنا کہہ دیں مبنی، پھر بھی کافی ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو مبنی علی الضم بات ذرا لمبی ہو جاتی ہے، آپ اس کی وجہ سے الجھن میں پڑ جاتے ہیں. الجھن میں پڑنے کی بات نہیں، ہر مبنی کسی نہ کسی حرکت پر یا سکون پر ہوتا ہے. ہوا، ہوا بھی کیا ہے؟ مبنی. لیکن یہ کس طرح مبنی ہے؟ مبنی علی الفتح ہے، آخر میں کون سی حرکت ہے؟ فتح. اس کو کہیں گے مبنی علی الفتح. اور نحنو، نحنو یہ بھی کیا ہے؟ ضمیر ہے، یہ بھی مبنی. یہ کس پر مبنی ہے؟ مبنی علی الضم ہے. تو وہاں بھی اسی طرح ہوتا ہے، وہاں ہم ذکر نہیں کرتے، یہاں آپ چاہے ذکر کریں چاہے نہ کریں، چاہے آپ کہہ دیں یا زیدوں میں کہ زیدوں مبنی علی الضم، چاہے آپ کیا کہہ دیں مبنی ہے. بس بات سمجھ میں آ گئی؟ تو زید مبنی علی، مبنی مبنی علی، بلکہ علی الضم کہنے کی ضرورت نہیں، ویسے کہہ دیں اچھی بات ہے، لیکن الجھن میں نہیں پڑھنا آپ نے، ٹھیک ہے. ہر مبنی یا وہ کسی حرکت پر مبنی ہوتا ہے، یعنی اس کے آخر میں کوئی حرکت ہوتی ہے یا سکون ہوتا ہے. زید مبنی، چلو کہہ لیں مبنی علی الضم. آگے منصوب محلن، مفعول به، فعل محذوف ادعو کے، سمجھ میں؟ بلکہ پہلے یوں کہنا چاہیے تھا ہمیں، یا حرف ندا قائم مقام ادعو فعل کے، ادعو فعل انا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل. جی آگے زید مبنی علی الضم منصوب محلن مفعول به، فعل اپنے فائل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا. شاباش. ویا رجلو، اب اس کی ترکیب آپ کیجئے، یا حرف ندا قائم مقام ادعو فعل کے، انا ضمیر مرفوع محلن اس کا فائل، رجلو مبنی علی الضم منصوب محلن مفعول بھی، فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا. تو یہ مبنی ہیں، اس لیے ان پر نصب نہیں آ رہا، کیونکہ مبنی پر اعراب آتا ہی نہیں ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ویا زیدانی، اس میں بھی اسی طرح ہوگا، یا حرف ندا قائم مقام ادعو فعل کے، ادعو فعل انا ضمیر اس کے اندر مرفوع محلن اس کا فاعل، زیدانی مبنی علی الالف منصوب محلن، منصوب محلن. اب آپ پہ کوئی اشکال کر دیں منصوب ہے تو زیدین ہی کیوں نہیں کہتے، کیونکہ تثنیہ کا نصب تو کس کے ساتھ آتا ہے؟ یا کے ساتھ. تو زیدین ہی کہنا چاہیے. آپ فوراً جواب میں کیا کہیں گے؟ یہ مبنی ہے بھائی، منادا مفرد معرفہ ہو تو یہ مبنی. دوسرا اشکال بھائی، یہ منادا مفرد معرفہ کب ہے؟ یہ تو تثنیہ معرفہ ہے. آپ تو کہہ رہے ہیں منادا مفرد معرفہ جو ہوگا وہ ہوگا مبنی علامت رفع، یہ تو مفرد ہے ہی نہیں، یہ تو تثنیہ ہے. کیا جواب دیں گے؟ ہاں، ہم جو مفرد ذکر کیا تھا ہم نے وہ تثنیہ اور جمع کے مقابلے میں نہیں ذکر کیا تھا، وہ مفرد کس کے مقابلے میں تھا؟ مضاف اور مشابہ مضاف. لہذا یہ بھی مفرد ہی ہے، یہ مضاف ہے نہیں، مشابہ مضاف ہے نہیں، تو یہ مفرد ہے بھائی.
یہاں وہاں ہم نے مفرد کو تثنیہ اور جمع کے مقابلے میں ذکر ہی نہیں کیا. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ مبنی علی الالف ہے، منصوب محلا مفعول بہی، فعل اپنے فاعل اور مفعول، فعل اپنے فاعل اور مفعول بہی سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ. اسی طرح یا زیدون بھی ہے بھائی، یا حرف ندا ادعو فعل، یا حرف ندا قائم مقام ادعو فعل کی، ادعو فعل انا ضمیر مرفوع محلا، اس کے اندر اس کا فاعل. زیدونا، زیدونا پہلے مبنی کہو، مب زیدونا مبنی، زیدونا مبنی علی الواو، منصوب محلا مفعول بہی، فعل اپنے فاعل مفعول بہی سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا. ویحفظ بلام الاستغاثتی، اور مجرور مکسور ہوتا ہے، یعنی کسرہ دیا جاتا ہے، خفص کسرے کو کہتے ہیں، خفص کسے کہتے ہیں؟ کسرے کو. ویحفظ اور کسرہ دیا جاتا ہے یعنی مکسور ہوتا ہے منادا بلام الاستغاثتی، لام استغاثہ کی وجہ سے منادا مکسور ہوتا ہے یعنی اس پر کسرہ آتا ہے، بلام الاستغاثتی کس کی وجہ سے؟ لام استغاثہ کی وجہ سے، یعنی جر آتا ہے اس پر جر. تو کہتے ہیں ویحفظ بلا، اور منادا جو ہوتا ہے وہ مجرور ہوتا ہے لام استغاثہ کی وجہ سے. بھئی یہاں دو تین لفظ سمجھ لیں. استغاثہ کہتے ہیں فریاد کرنا. استغاثہ کا کیا معنی؟ فریاد کرنا، اظہار غم کرنا بھائی، دکھ کا اظہار کرنا. مثلا آپ کا ایک ساتھی ہے بکر، اور وہ اس وقت سخت غم کی حالت میں ہے، دکھ میں ہے، تکلیف میں ہے، اور آپ آواز دیتے ہیں اپنے دوسرے ساتھی زید کو کہ وہ آ کر اس کی تکلیف دور کرے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو آپ کا جو ساتھی ہے مثلا بکر، وہ ہے تکلیف میں، اور آپ جو ہیں اس کے لیے آپ فریاد کرنے والے ہیں، تو آپ ہوئے مستغیث، فریاد کرنے والے، اور آپ ہوئے مستغیث، اور زید جس سے آپ نے فریاد کی وہ ہوا مستغاث. مستغاث اس میں مفعول کا صیغہ ہے، مستغیث اس میں فاعل کا. تو آپ ہیں آواز دینے والے، آپ کون ہوئے؟ مستغیث. اور کس کو آواز دی؟ زید کو، وہ کیا ہوا؟ مستغاث. اور جس کے لیے آواز دی یعنی جو بکر ہے، وہ ہوا مستغاث لہو. مستغاث لہو جس کے لیے فریاد کی گئی، مستغاث فریاد کی گئی لہو اس کے لیے. تو بکر کیا ہوا؟ مستغاث لہو. تو اب یاد رکھیے، جب کوئی تکلیف میں ہو اور اس کے لیے، اس کی تکلیف کو دور کرنے کے لیے کسی دوسرے کو ندا دی جائے، تو اس کو استغاثہ کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ استغاثہ. یہ بھی اسی ندا کی طرح ہے لیکن تھوڑا سا فرق ہے. بھائی وہ زید بکر، وہ زید بکر تکلیف میں تھا، آپ نے زید کو آواز دی ہے، تو زید بھی منادا ہوا یا منادا نہیں ہوا؟ منادا ہوا. لیکن یہ عام قسم کی ندا ہے یا تھوڑا سا فرق ہے؟ تھوڑا فرق ہے کہ اس کی تکلیف دور کرنے کے لیے آپ اس کو آواز دے رہے ہیں، تو لہذا اس کو استغاثہ کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ استغاثہ. اور اس میں تھوڑا فرق ہے، فرق یہ کہ اس صورت میں پھر لام بھی آ جاتا ہے. کیا آ جاتا ہے؟ لام. اور لام تو جارہ ہے، جر دیتا ہے، تو لہذا یہ لام جر دے گا اور منادا مجرور ہو جائے گا. منادا مثلا میں کہوں گا کس کو آواز دینی ہے؟ زید کو. اس پر میں لام جارہ داخل کروں گا اور کہوں گا یا لزیدن. کیا کہوں گا؟ یا لزیدن. دیکھو زید پر میں لام جارہ میں نے داخل کیا اور زید پر اب جر آ گیا. یہ معنی ہے یحفظ بلام الاستغاثتی، اور منادا مجرور ہوگا، مکسور ہوگا بلام الاستغاثتی. کس کی وجہ سے؟ لام استغاثہ کی وجہ سے. نحو یا لزیدن، جیسے یا لزیدن.
سوال، بھئی لام جارہ کے نیچے تو کسرہ والی حرکت ہوتی ہے، غلام لزید الحمد للہ حاضل کتاب لزید، یہ کتاب کس کی ہے؟ زید کی، تو لام جارہ کے نیچے تو کسرہ والی حرکت ہوتی ہے، تو یہاں آپ نے لام پر فتحہ پڑا، جواب یہ کہ یہاں دو قسم کے لام آئیں گے، ایک لام مستغاث لہو پر داخل کرتے ہیں اور ایک لام مستغاث پر داخل کرتے ہیں، توجہ ہے سبق کی طرف، مستغاث کون ہے؟ جس کو آواز دی ہے، تو اس پر جو لام لائے اس پر بھی لام لاتے ہیں، اور مستغاث لہو جس کے لیے، یعنی وہ جو بکر ہے جس کے لیے، جس کی وجہ سے آپ پکار رہے ہیں، اس پر بھی لام داخل کرتے ہیں، تو دونوں لاموں میں فرق کرنے کے لیے، وہ جو مستغاث لہو پر لام آتا ہے اس کے نیچے اسی طرح کسرہ رکھتے ہیں، لیکن مستغاث پر جو لام آتا ہے اس کی حرکت کون سی اس پر پڑھتے ہیں؟ فتحہ والی. صورت سمجھ میں آئی؟ نصب نہیں، نصب تو اعراب ہے، میں نے آپ کو بتایا تھا تین قسم کے نام ہیں ان حرکتوں کے، رفع نصب جر، رفع نصب جر، یہ خاص ہے کس کے ساتھ؟ معرب کے ساتھ. اور ضم فتح کسر، یہ خاص ہے مبنی کے ساتھ، اور ضمت فتحۃ کسرت، گولتا ساتھ جڑ جائے تو پھر یہ عام ہے، یہ معرب کے لیے بھی استعمال ہوتے ہیں اور مبنی کے ساتھ بھی استعمال ہوتے ہیں. تو مستغاث پر جو لام آتا ہے اس پر فتحہ پڑھتے ہیں، اور مستغاث لہو پر جو لام آتا ہے اس پر کسرہ پڑھتے ہیں، فرق کرنے کے لیے دونوں میں. مثلا میں کہتا ہوں زید کو آواز دی میں نے، کس کے لیے آواز دی؟ بکر کے لیے. میں کہتا ہوں یا لزید لبکر، کیا کہتا ہوں؟ یا لزید لبکر. دیکھا لام سے ہی آپ کو پتا چل گیا کہ زید کون ہے؟ مستغاث ہے، کیونکہ لام مفتوح ہے، اور بکر کون ہے؟ مستغاث لہو ہے، کیونکہ اس کے لام کے نیچے کسرہ. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو لہذا یہ لام جارہ یہ جر دے گا یا لزید. ویفتح بالحاق الفیہا، اور اس پر فتحہ بھی پڑا جاتا ہے، یعنی یہ منادہ مفتوح ہوتا ہے بالحاق الفیہا، الف استغاثہ کے ساتھ ملانے کی وجہ سے، الحق یلحق کا معنی ملانا. بھئی دیکھیے بکر تکلیف میں ہے، میں آواز دینا چاہتا ہوں زید کو، ایک صورت کیا تھی؟ میں کیسے کہوں یا لزیدن. اور دوسری صورت یہ ہے کہ میں آخر میں الف بڑھا دوں، اور الف کے ساتھ وقف کے لیے ہا بھی بڑھا دیتے ہیں، اور جب الف آخر میں بڑھایا تو پھر شروع میں لام نہیں بڑھانا، یا لزیدن تھا نا، اب لام نہیں بڑھانا، کیونکہ لام جاتا ہے میرے بعد، کیا لام کیا چاہتا ہے؟ زید کے آخر میں جا رہا ہے، اور آخر میں الف لے آؤ تو الف چاہتا ہے میرے سے قبل فتحہ آئے، تو دونوں ایک دوسرے کی ضد ہیں، دونوں جمع نہیں ہو سکتے، لہذا لام لاؤ گے تو الف نہیں لانا، الف لاؤ گے تو لام نہیں لانا. جب الف لے آئے تو الف کے ساتھ ہا بھی لے آتے ہیں، گول ہا، اور یوں کہتے ہیں یا زیداہ. عمر تکلیف میں ہے، آواز آپ کس کو دے رہے ہیں؟ زید کو. کیسے دیتے ہیں؟ یا زیداہ. بھئی یہ الف کیوں بڑھاتے ہیں؟ یہ ہا کیوں بڑھاتے ہیں؟ بھئی وجہ یہ کہ تکلیف کا اظہار کرنا ہے، غم کا، مصیبت کا اظہار کر رہے ہیں، فریاد کر رہے ہیں، اسے مدد طلب کر رہے ہیں، تو آواز لمبی ہونی چاہیے، آواز لمبی ہونی چاہیے تاکہ دکھ کا اظہار ہو جائے اچھی طرح، اور پھر اس کے لیے الف آخر میں بڑھاتے ہیں، اور پھر ساتھ ہا بھی بڑھا دیتے ہیں تاکہ اور بھی آواز لمبی ہو جائے، یا زیداہ. دیکھا آواز اور بھی لمبی ہو گئی، صورت سمجھ میں آ گئی. یہ معنی ہے وَيُفْتَحُ بِالْحَاقِ أَلِفِهَا، اور منادہ مفتوح ہوتا ہے الف استغاثہ کے ساتھ ملانے کی وجہ سے، نحو یا زیداہ. وَيُنْسَبُ إِنْ كَانَ مُضَافًا،
بھئی یہ درمیان میں استغاثہ کی بات گزر گئی. اب شروع میں آپ کو بتایا تھا منادا اگر مفرد معرفہ ہو تو وہ مبنی ہوگا علامت رفع، اگر وہ مفرد نہ ہو کیا معنی مضاف ہو یا مشابہ مضاف، پھر کیا حکم ہے؟ اب وہ بیان کرنے لگے ہیں تو کہتے ہیں ویون سب اور منادا منصوب ہوگا ان کا آنا مضافن اگر وہ مضاف ہو، نحو یا عبد اللہ، جیسے یا عبد اللہ. جی ترکیب کیجئے، یا حرف ندا قائم مقام ادعو فعل کے، انا ضمیر اس کے اندر مرفوع محل اس کا فاعل، عبد منصوب لفظا یہ مبنی نہیں ہے یہ منصوب ہے، وہ زید اور رجلو کیا تھا مبنی، تو یہ منصوب لفظا مضاف، لفظ اللہ مجرور لفظا مضاف الیہ، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مفعول بھی ہوا، ادعو فعل کے لیے، فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا، تو کہتے ہیں منادا منصوب ہوگا ان کا آنا مضافن اگر وہ مضاف ہو، جیسے یا عبد اللہ او مشابہن للمضافی، یا وہ مشابہ للمضاف ہو، مضاف کے مشابہ ہو تو بھی وہ کیا ہوگا منصوب. مشابہ مضاف کسے کہتے ہیں؟ میں نے بتایا تھا مضاف جس طرح اپنا معنی ادا کرنے میں، اپنا معنی پورا کرنے میں مضاف الیہ کا محتاج. اسی طرح بعض اوقات دو اسم ہوتے ہیں وہ آپس میں مضاف مضاف الیہ تو نہیں ہوتے، لیکن ایک اسم اپنا معنی پورا ہونے میں دوسرے اسم کا محتاج ہوتا ہے، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ مشابہ مضاف. جیسے طالع کا لفظ ہے یہاں پر، نحو یا طالعا جبلا. جی ترکیب کیجئے، یا حرف ندا ادعو قائم، یا حرف ندا قائم مقام ادعو فعل کے، انا ضمیر مرفوع محل اس کے اندر اس کا فاعل، اور طالعا جی منصوب لفظا، کیونکہ منصوب ہے نا، منادا ہے مفعول بھی ہے، منصوب لفظا صیغہ اس میں فاعل. جی آگے، ہاں ہوا ضمیر اس کے اندر مرفوع محل اس کا فاعل. جی اور جبلن یہ منصوب لفظان، یہ مفعول ہے طالع کے لیے، چڑھنے والا، کس پر چڑھنے والا؟ پہاڑ پر. تو وہ جو آدمی ہے چڑھنے والا وہ ہوا فاعل اور پہاڑ ہوا مفعول، تو یہ جبلن منصوب ہے کس بنا پر؟ مفعول ہے طالع کے لیے، اور اس کے بغیر طالع کا معنی پورا نہیں ہوتا. جی تو اس میں فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر، اس میں فاعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر شبہ جملہ ہو کر مفعول بھی ہوا، کس کے لیے؟ ادعو فعل کے لیے، فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا. انہوں نے اوپر کہا تھا منادا اگر مفرد معرفہ ہو تو مبنی علل مبنی ہوگا علامت رفع پر، مفرد اگر نہ ہو یعنی مضاف یا مشابہ مضاف ہو تو اس کا کیا حکم ہوگا؟ بتا دیا، منصوب ہوگا. اور اوپر انہوں نے کہا تھا اگر معرفہ ہو، بھئی اگر وہ معرفہ نہ ہو، پھر اب وہ بتانے لگے ہیں، کہتے ہیں او نکرتن غیر معینتن، یا منادا کیا ہو ایسا نکرہ ہو جو متعین نہ ہو تو بھی وہ منصوب ہوگا. سب کا عطف اسی پر ہے نا، وَيُنْسَبُ إِنْ كَانَ مُضَافًا أَوْ مُشَابِهًا لِلْمُضَافِ أَوْ نَكِرَةً غَيْرًا، ان سب صورتوں میں کیا ہوگا؟ منصوب ہوگا. منادا منصوب ہوگا اگر وہ مضاف ہو یا مشابہ مضاف ہو یا نکرہ غیر معین، کا قول الاعمى، اعمى کہتے ہیں اندھے کو، نابینا جو ہے، جیسے اندھے کا یہ قول یا رجلن خذ بیدی، اے آدمی میرا ہاتھ پکڑ لے، یا رجلن خذ بیدی، اے آدمی میرا ہاتھ پکڑ لے. یہ جو یا رجلن ہے، یہ جو یا جس رجل پر داخل ہوا، بھئی آپ کو میں نے بتایا کہ الف لام جب کسی لفظ پر داخل ہوتا ہے اس کو معرفہ بنا دیتا ہے، اسی طرح یہ حرف ندا بھی جب کسی لفظ پر داخل ہوتے ہیں تو اس کو معرفہ بنا دیتے ہیں. سوال یہ کہ یہ تو پھر معرفہ ہو گیا، یا رجل کیا بن گیا؟ یہ رجل کا لفظ معرفہ ہوا، لیکن یہ کس کی مثال ذکر کر رہے ہیں؟ نکرہ غیر معینہ کی. یہ کیا وجہ؟ ابھی آپ نے ہمیں ضابطہ بتایا کہ یا اعلی تعریف ہے، جیسے الف لام اعلی تعریف ہے،
تو یا کی وجہ سے بھی لفظ کیا بن جاتا ہے معرفہ, تو رجل کو کیا ہونا چاہیے معرفہ. جب آپ یہاں نہیں بنے گا معرفہ, پہلی مثال میں یا رجل معرفہ بن گیا تھا, یہاں رجل معرفہ نہیں بنے گا. بھئی کیوں نہیں بنے گا؟ بھئی دیکھیے دونوں میں فرق ہے. پہلی ندا آپ نے دی تھی, ایک ایسے آدمی نے آواز دی تھی جس کو دکھائی دیتا ہے, اس نے آواز دی اے آدمی, اس نے کسی متعین کو آواز دی یا ویسے ہی آواز دے دی؟ اس کے سامنے کوئی آدمی گزر رہا تھا, اس نے اس کو آواز دی, تو وہ متعین ہے, اور متعین پر جو چیز دلالت کرے اس کو معرفہ ہی تو معرفہ کہتی کس کو ہے؟ جو متعین پر دلالت کرے. تو یہ وہاں یا رجلوں میں جو رجل ہے وہ متعین ہے, کوئی عام ہر آدمی نہیں. لیکن یہاں اندھا کہہ رہا ہے, اندھے کو تو کچھ پتہ نہیں, آنکھیں بند, بینائی بیچارے کی ہے نہیں, دکھائی نہیں دے رہا, وہ ویسے ہی پکارتا ہے کوئی بھی آدمی ہو جائے میرا ہاتھ پکڑ لے, یا رجلن اے آدمی میرا ہاتھ پکڑ لے. اب ایک آدمی اس طرف جا رہا ہے, ایک آدمی اس طرف جا رہا ہے, کسی متعین کو وہ آواز دے رہا ہے؟ نہیں, کوئی بھی ہو سکتا ہے, کوئی بھی آدمی ہو. تو معلوم ہوا یہاں پر یا رجلن وہ کہتا ہے, لیکن یا حرف ندا اس پر داخل ہوا رجل پر, لیکن پھر بھی وہ معرفہ نہیں بلکہ کیا ہے؟ نکرہ کا نکرہ ہی ہے. اسی لیے کہا او نکرہ تن, یا وہ کیا ہو؟ ایسا نکرہ ہو غیر معینۃ, جو معین نہ ہو, یعنی حرف ندا داخل ہونے کے باوجود متعین نہ ہو, وہ بھی منصوب ہوگا کقول الاعمى, جیسے اندھے کا قول یا رجلا خذ بیدی. ترکیب کیجئے, یا حرف ندا قائم مقام ادعو فعل کے, رجلا منصوب لفظا مفعول بھی, نکرہ غیر معینہ ہے یہ تو آپ کو پتا ہی ہے, تو منصوب لفظا مفعول بھی, فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہو کر ندا. یہ کیا ہے؟ ندا. آگے ہے جواب ندا. دیکھو آپ کسی کو پکارتے ہیں نا, اے زید تمہارا کیا حال ہے, تو اے زید یہ ہے ندا, اور آگے جو بات کرتے ہیں اس کو کہتے ہیں جواب ندا. جو بھی بات آپ کر دیں وہ کیا ہے؟ جواب ندا. مثلا آپ کہتے ہیں اے زید میرے لیے پانی لے آؤ, تو اے زید یہ کیا ہے؟ ندا. اور میرے لیے پانی لے آؤ, یہ جواب ندا. اور بھی کوئی بات ہو جائے, مثلا میں کہتا ہوں اے بکر کل میرے پاس خالد آیا تھا, تو اے بکر یہ کیا ہے؟ ندا. اور کل میرے پاس خالد آیا تھا, یہ جواب ندا ہے. تو یاد رکھیے یہ جو جملہ انشائیہ ہوتا ہے نا, یہ ندا ہوتا ہے. یعنی پہلا حصہ یا زید یا عبد اللہ, یہ ہے انشاء. آپ نے پڑھا یا نہیں کہ جملہ ندا بھی کس قسم میں سے ہے؟ ندا بھی انشاء کی قسموں میں سے ہے. یہ پہلے حصے کی بات چل رہی ہے یا زید اس کی. آگے جواب ندا وہ الگ ہے, وہ جملہ انشائیہ بھی ہو سکتا ہے اور جملہ خبریہ بھی ہو سکتا ہے, وہ موقع محل کے مطابق ہے. مثلا میں نے کہا یا زید, اے زید آپ کا کیا حال ہے, آپ مجھے بتائیے. یا زید یہ ہے ندا, یہ کون سا جملہ ہے؟ انشائیہ. کیونکہ اس میں تو سچ جھوٹ کا احتمال نہیں, یا اے زید کہنے والے کو کوئی سچا ہے جھوٹا کہہ سکتا ہے؟ نہیں, یہ تو صرف اس کو آواز دے رہا ہے, تو اس کے کہنے والے کو سچا جھوٹا نہیں کہہ سکتے. اور جس کلام کے کہنے والے کو سچا جھوٹا نہ کہا جا سکے وہ کلام کس قسم کا ہوتا ہے؟ جملہ انشائیہ ہوتا ہے. اچھا دوسرا میں نے کہا تمہارا کیا حال ہے, یہ میں سوال پوچھ رہا ہوں اور استفہام ہے, اور استفہام بھی کس قبیل سے ہے؟ انشاء. تو یہ جواب ندا پر الگ غور کرنا ہے کہ یہ جملہ انشائیہ ہے یا جملہ خبریہ. تو یہ تمہارا کیا حال ہے, یہ بھی جملہ انشائیہ. دوسرا جملہ لے آؤ وہ جملہ خبریہ ہوگا. مثلا میں کہتا ہوں اے زید خالد کھڑا ہے, اے زید یہ تو ہوا جملہ انشائیہ, اور خالد کھڑا ہے یہ جملہ خبریہ ہے, کیونکہ اس کے کہنے والے کو سچ ہے جھوٹا کہہ سکتے ہیں. ہو سکتا ہے بتانے والا سچ بول رہا ہو, ہو سکتا ہے بتانے والا جھوٹ بول رہا ہو, تو یہ جملہ خبریہ ہے. تو بات سمجھ میں آ گئی. ہاں, اور ہمارے ہاں رائج غلطیوں میں سے ہے, جس سے بھی آپ ترکیب سنیں گے تو ترکیب یوں کرتے ہیں. دیکھو ذرا, یا رجلن خذ بیدی, یا رجلن یہ ہے ندا, اور خذ بیدی یہ ہے جواب ندا. یہ کیا ہے؟ اور دونوں کو ملا کر پھر یوں کہتے ہیں کہ ندا
جواب ندا سے مل کر جملہ ندائیہ انشائیہ ہوا. یہ غلط کہتے ہیں. ندا توجہ ہے, ندا جواب ندا سے مل کر جملہ ندائیہ انشائیہ ہوا. یہاں انشائیہ کا لفظ لاتے ہیں, یہ غلط ہے, کیونکہ اس جملے کے دو جز ہیں. یا رجل کا حکم الگ, یہ جملہ انشائیہ ہوگا ہمیشہ, اور خذ بیدی کا حکم الگ, یہ انشائیہ بھی ہو سکتا ہے اور خبریہ بھی ہو سکتا ہے. تو پھر دونوں کو انشائیہ کہنے کا کیا مقصد ہے, کیا مطلب ہے؟ بات سمجھ میں آ گئی؟ آپ نے ہمیشہ یاد رکھنا ہے کہ جو کتابوں میں, نحو کی کتابوں میں آپ کو ملے گا کہ جملہ انشائیہ کی 10 قسمیں ہیں, ان میں سے ایک قسم کون سی ہے؟ ندا ہے. تو یہ صرف پہلا جز, یا رجل, یا رجلن, یا رجلو, یا زیدو, یا عبداللہ, صرف یہ حصہ مراد ہوتا ہے, یہ ہے انشاء بھائی. اگلا جواب ندا, وہ جملہ انشائیہ بھی ہو سکتا ہے, جملہ خبریہ بھی ہو سکتا ہے. تو ہم یوں کریں گے, یا رجلن یہ ہے ندا, اور خذ بیدی جواب ندا, جو ندا جواب ندا سے مل کر جملہ ندائیہ ہوا. بس یہ نہیں کہنا خبریہ ہوا انشائیہ ہوا, بس صرف یہ کہو جملہ ندائیہ ہوا. اب کیجئے ترکیب, یا حرف ندا قائم مقام ادعو فعل کے, ادعو فعل انا ضمیر اس کے اندر مرفوع محلن اس کا فاعل, رجلن منصوب لفظن مفعول بہی, فعل فاعل اور مفعول بہی سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہو کر ندا, اور خذ بھی یدی میرا ہاتھ پکڑ لے, یہ بھی کون سا جملہ؟ میرا ہاتھ پکڑ لے, خذ امر آ گیا, امر, امر کس قبیل سے ہے؟ یہ بھی انشاء کی قبیل سے, لیکن بہرحال وہ انشاء بھی ہو سکتا ہے جواب ندا اور خبر بھی ہو سکتا ہے, یہاں انشاء ہے. خذ فعل امر, انت ضمیر مرفوع محلن اس کے اندر فاعل, بھی یدی با جارہ, ید مجرور مجرور لفظن مجرور لفظن مضاف, کیسے پتا چلا مضاف ہے؟ آیا ضمیر کے ساتھ اسم جڑا ہوا ہے. اور مجرور کیوں ہے؟ مجرور کس وجہ سے آپ نے کہا؟ با جارہ ہے, شاباش. تو ید مجرور لفظن مضاف, یا ضمیر مجرور محلن مضاف الیہ, مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مجرور با جارہ کے لیے, جار اپنے مجرور سے مل کر متعلق ہوا خذ فعل امر کے ساتھ, کیونکہ آپ نے پڑھا جار مجرور 8 چیزوں میں سے کسی ایک کے ساتھ ضرور متعلق ہوگا. وہ 8 چیزیں ذرا گنواؤ, نمبر 1 فعل, نمبر 2 مصدر, نمبر 3 اسم فاعل, نمبر 4 اسم مفعول, نمبر 5 صفت مشبہ, نمبر 6 اسم تفضیل, نمبر 7 مبالغے کے صیغے, اور نمبر 8 اسم فعل. تو ان 8 میں سے کسی ایک کے ساتھ ضرور متعلق ہوگا جار مجرور, اور ان 8 میں سے یہاں خذ فعل امر موجود ہے, فعل موجود. اس بیدی کو ادعو کے ساتھ نہیں جوڑنا جو پیچھے ادعو فعل گزرا تھا, کیونکہ دونوں الگ الگ ہیں. وہ ندا کا حصہ تھا, یہ جواب ندا کا حصہ ہے, دونوں الگ چیزیں, ان کو نہیں جوڑنا. وہ ادعو, وہ وہاں بات پوری ہو گئی تھی, یا رجولن, سورت سمجھ میں آ گئی, اس کا اس کے ساتھ بی ادی کو نہیں جوڑنا, اور بی ادی کو اس جواب ندا کے اندر کسی 8 چیزوں میں سے کسی ایک کے ساتھ جوڑنا ہے. آپ نے دیکھا یہاں خذ فعل مل گیا, اب ہم نے دیکھنا ہے یہ جوڑتا ہے یا نہیں, کس جار مجرور کو جوڑنا ہے؟ بی یدی, یعنی حرف با کو جوڑنا ہے. اور میں نے بتایا تھا با حرف جار, با جو ہے یہ ہر فعل کے ساتھ جڑ جاتا ہے. یہاں پھر معنی میں بھی غور کرنے کی عموماً ضرورت نہیں, یہ کیونکہ اس کا معنی بدلتا ہے, ہر ایک کے ساتھ یہ جڑ جاتا ہے, تو یہ اس کے ساتھ جڑ جائے گا. خذ بی یدی میرا ہاتھ پکڑ لے, دیکھو معنی صحیح ہو رہا ہے. تو خذ فعل امر اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہو کر جواب ندا, ندا اپنے جواب ندا سے مل کر جملہ ندائیہ ہوا. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جی, کوئی بات ایسی تو نہیں جو سمجھ میں نہیں آئی؟ حل ہو گیا بھائی؟ ہاں, کہ الف ہی بالحاق الفها
منادا مفتو ہوگا بالحاق الف ہا، ہاں ضمیر راجع استغاثہ کو، استغاثہ کے الف کے ساتھ جوڑنے کی وجہ سے پھر مفتو ہوگا. چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.